अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? तो वेलकम करते हैं अपने यूट्यूब चैनल पर। जो दोस्त नए आए हैं उनको, तो पुराने दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया कि वो मेरी वीडियोस देखते हैं और आगे शेयर कर रहे हैं। आज की वीडियो का टॉपिक कुछ इस तरह से है कि जो लोग मुझे ऑनलाइन फ़ोन करके काम के लिए बुलाते हैं, तो उनके लिए ये वीडियो है। और पूरे पाकिस्तान में मैं काम करने के लिए जाता हूँ। मसाल ये नहीं है कि सिर्फ अपने इलाके में काम कर रहा हूँ। पूरे पाकिस्तान में जिस भी जगह से लोग मुझे फ़ोन करते हैं, मैं उसी जगह पर काम करता हूँ। टाइल, मार्बल, चिनाई, प्लस्तर, लेंटर, बिल्डिंग से रिलेटेड, कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड बिल्डिंग का कोई भी काम हो वो मैं करता हूँ। अब सीन कुछ इस तरह से हुआ है कि जब मैंने ये बोला है कि मैं ऑनलाइन लोगों को सर्विस दे रहा हूँ, यानी कि जिधर से मुझे फ़ोन आएगा मैंने उधर जाना है काम करने के लिए ना। तो सीन ये हुआ कि कुछ दोस्तों ने मुझे कॉल की और कुछ तस्वीरें उन्होंने मुझे बिल्डिंग की सेंड की कि जी ये हमने काम करवाना है तो आप हमें काम करके दें। मैं अपनी जो है ना, मतलब कि बात पे पक्का था कि ठीक है जी, मैं आपको काम करके दूंगा। अब सीन ये हुआ कि जो उन्होंने मुझसे काम करवाना था, तो साफ सी बात है मैंने उनसे पहले रेट जो है ना वो तय करना था, उसके बाद ही मैंने जाना था। तो जब मैंने रेट वगैरह फाइनल कर लिए उसके बाद सीन ये हुआ कि मैंने उनसे बोला कि आप जो है ना मुझे रहायश वगैरह भी देंगे। उन्होंने बोला कि ठीक है जी, आपको रहायश भी हम देंगे, आप आ जाए। मेन बात ये है कि जब मैं वहाँ पे गया काम करने के लिए, तो तकरीबन 7 से 8 घंटे का रास्ता मैं तय करके गया। जिस जगह पे मैं काम करने के लिए गया था, काम क्या था जी, बिल्डिंग का कोई काम था, फर्श वगैरह थे और काफ़ी काम था। तो मतलब कि सीवरेज का कोई काम था, न्यू घर बन रहा था, तो उसी के अंदर सब काम करने थे, टाइल वगैरह का। ठीक हो गया। जो मुझे उन्होंने वीडियोस और पिक्चर सेंड की थी उसमें घर नया बन रहा था। उधर मैं गया। जाने के बाद अड्डे के ऊपर जब मैं गया ना, तो मैंने उनको कॉल की कि भाई मैं ना पहुंच चुका हूं और आप मुझे रिसीव कर लें। ठीक हो गया। यहाँ तक कि उन्होंने कॉल भी रिसीव की और ये भी बोला कि हम आ रहे हैं। उसके बाद क्या हुआ, कुछ देर के बाद नंबर जो था वो उन्होंने पहले तो मेरा ब्लैक लिस्ट कर दिया। मैंने दूसरे नंबर पे कॉल की, नेट पे कॉल की कि भाई आपने मुझे इतनी दूर से हायर किया है काम के लिए, तो मैं तो आ गया हूँ, आप मुझसे काम करवाएं, नहीं तो मुझे जो है ना मेरा किराया दे, मैं वापसी चला जाता हूँ। सीन ये हुआ कि उन्होंने बहुत जो है ना आसानी से ये बात बोल दी कि जी हमने तो आपके साथ मजाक किया था, हमने कोई काम नहीं करवाना। जो वीडियोज़ पिक्चर हमने शेयर की थी वो हमने किसी और के घर की बनाई थी जिस जगह पे कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा था। हमने सिर्फ ये देखना था कि जो लोग हैं वो आते भी हैं फ़ोन करने पर या नहीं आते। मुझे इस बात पे बहुत ज़्यादा जो है ना दुख हुआ। मैंने सोचा कि भाई मतलब कि इनके जो है ना दिमाग का हिसाब लगा लें कि एक बंदा रियल सर्विस दे रहा है बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन की। अब मेरा काम है, मुझे तो जाना ही है हर जगह पर काम करने के लिए। तो मैं तो गया, लेकिन अब देखें सिस्टम को, जो है ना ऑनलाइन सिस्टम है, इसको हम लोग गलत इस्तेमाल कर रहे हैं। गलत जैसे कि अभी मेरा जो काम था बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन का, तो मैं वो वीडियोस डालता था। उन्होंने मेरे साथ रब्ता किया, मैंने तो जाना ही था काम करने के लिए। पिक्चर भी उन्होंने भेज दी, वीडियो भी भेज दी। अब सीन ये हुआ कि आगे से उन्होंने इतनी सी बात की और सॉरी की, उनका तो कुछ भी नहीं गया। नुकसान तो मेरा हो गया ना, आने जाने का किराया, खाना, उसके बाद एक दिन जाने का लगा, एक दिन आने का लगा मुझे। नुकसान तो हुआ ना मेरा। तो कुछ लोग ऐसे भी हमारे पाकिस्तान में मौजूद हैं जो कि फ़ोन कर लेते हैं, काम करने के लिए बुला लेते हैं, उसके बाद नंबर नहीं उठाते। मैं नहीं, बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं जो ऑनलाइन काम कर रहे हैं, उनके पार्सल जो ऑनलाइन वो सेल करते हैं, ऐसा हुआ होगा कि वो पार्सल बुक करवा लेते होंगे, आगे से रिसीव नहीं करने जाते।
اسی طرح بہت زیادہ جو ہے نا مطلب سسٹم کو ہم لوگ غلط استعمال کر رہے ہیں. کچھ لوگ ایسے ہیں, کچھ میرے دوست بھائی ایسے ہیں جو سسٹم کو غلط استعمال کر رہے ہیں. حالانکہ چیز تو ایسے ہونی چاہیے نا کہ جو چیز آدمی بتا رہا ہے اسی سے مطابق سامنے والے کو بھی چاہیے کہ اسی طرح اس کے ساتھ جو ہے نا ٹریٹ کرے. اب یہ تو ہو گیا کلیئر کہ جی میں واپسی آ گیا. اب بات وہیں پہ ختم نہیں ہو جاتی. جب مجھے کوئی اور فون کرے گا کہ بھئی ہم نے کام کروانا ہے تو آپ ہمارا کام کرنے کے لیے آئیں, تو آپ خود سوچیں کہ میں وہاں پہ جاؤں گا. میں نے سوچنا یہ بھی فیک ہے, چاہے مجھے وہ ویڈیوز بنا کے سینڈ کر دے یا کچھ بھی بنا کے سینڈ کر دے. اب اس کا ایک ہو گیا مذاق, میرا تقریباً 5,000 روپے کا 6,000 روپے کا نقصان کر دیا. آنے جانے کا کرایہ, پھر رستے میں کھانا پینا بھی ہوتا ہے, آپ کو پتہ ہے. ٹھیک ہو گیا. ٹائم جو ادھر سے 2 دن ٹائم نکالا, یہ نہیں کہ ٹوٹل کل ملا کے 10,000 روپے کا میرا نقصان ہوا. اس کا کچھ بھی نہیں گیا, صرف اس نے فون پہ اتنا بول دیا کہ جی میں نے تو مذاق کیا تھا آپ کے ساتھ, کہ آپ لوگ کام کرنے کے لیے آتے بھی ہیں یا پھر ویسی باتیں کرتے ہیں. مجھے اس بات پہ بہت زیادہ دکھ ہوا کہ ہمارے معاشرے میں ایسے لوگ بھی ہیں کہ جو ابھی بھی اس چیز کو غلط استعمال کرتے ہیں. اگر یہی سسٹم آپ اچھے طریقے سے استعمال کرتے ہیں, آپ اپنی سروس دے رہے ہیں ٹھیک لوگوں کو, تو وہ جو ہماری کمیونٹی ہے, جو ویورز ہیں, ان کا بھی یہ حق بنتا ہے کہ وہ صحیح طریقے سے اس کو استعمال کریں. میں سروس دے رہا ہوں آن لائن کام کی, تو ان کا بھی حق بنتا ہے کہ جنہوں نے کام کروانا ہے وہی جو ہے نا بلائیں. اب آگے سے میں نے یہ سین کیا ہے کہ جو بھی مجھے بلائے گا نا, ایک تو میں ان سے ایڈوانس آنے جانے کا کرایہ, دونوں سائڈوں کا کرایہ میں ایڈوانس اپنے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کرواؤں گا, اور پھر میں جاؤں گا وہاں پہ. اس کا سین یہ ہوگا کہ اگر تو اس نے کام کروانا ہوگا وہ مجھے کرایہ بھی سینڈ کرے گا, اور اس کے بعد پھر میں جاؤں گا. اگر مثال کے طور پر وہ وہاں پہ جا کے نمبر وغیرہ بند کر دیتا ہے یا پھر یہ کہتا ہے کہ مذاق ہو گیا, تو پھر یہ ہے کہ اس کا کرایہ تو گیا نا. اب میں نے یہ سسٹم سوچا ہے. تو آگے اس کے بعد یہ ہوگا کہ جو بھی ویڈیو بندہ ریکارڈ کرے گا نا, اس کے اندر وہ خود ہوگا اور وہ بتائے گا کہ بھی میں آپ کو بلا رہا ہوں, یہ کام کرنا ہے. کیمرہ کسی اور کو پکڑائے گا موبائل کا, وہ ویڈیو بنا کے مجھے سینڈ کرے گا, پھر میں اسی کے جو ہے نا ریلیٹڈ جاؤں گا. تو اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ دیکھیں نا, کوئی بھی چیز ہے نا اس کے 2 فائدے ہیں, ایک نقصان ہے اور ایک اس کا جو فائدہ ہے. فائدے زیادہ ہیں, نقصان کم ہے. موبائل ہے نا, ہم اس کو یوز کرتے ہیں, اگر اسی کو اچھے طریقے سے یوز کریں گے تو کیا ہوگا کہ ہم اس سے بہت زیادہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں. گھنٹوں کا کام منٹوں میں کر سکتے ہیں, اور بہت زیادہ لوگ اس سے پیسہ کما رہے ہیں آن لائن کام کر کے. میری بہنیں بھائی کچھ ایسے ہیں, اسٹوڈنٹ ایسے ہیں جو پیسہ کما رہے ہیں. پھر سب سے بڑی بات, یہ ایک بہت اچھا پلیٹ فارم ہے جس کے اوپر آپ اپنی پروموشن کر سکتے ہیں اپنے کاروبار کی بہت آسانی سے. کسی سے آپ نے کچھ 1 روپیہ نہیں لینا, نہ کوئی دینا, آپ کی پروموشن ہو جاتی ہے. تو میری ریکویسٹ ہوتی ہے کہ جب بھی آپ کوئی ایسا کام کرنے لگیں, کوئی مذاق وغیرہ, تو یہ سوچ لیا کریں کہ اگلے بندے پہ ری ایکشن کیا جائے گا. آپ کا کچھ بھی نہیں جائے گا, بس آپ نے تو اتنی بات کر دینی, لیکن وہ آگے کسی اور کا آرڈر پہ ایکسیپٹ نہیں کر پاتے کیونکہ اعتبار نہیں رہتا. ہمارا کام ہے, ہمیں جو ہے نا کرنا ہوتا ہے کام, تو ہم جاتے ہیں. تو اس کے لیے میری آپ دوستوں سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے, جو بھی دوست ویڈیو دیکھ رہے ہیں اس کو زیادہ سے زیادہ آگے شیئر کر دیں, لائک کر دیں اور سبسکرائب کریں. بقایا کسی نے کام کروانا ہے بلڈنگ کنسٹرکشن کا, جو بھی بلڈنگ کنسٹرکشن سے ریلیٹڈ کوئی بھی مسئلہ آ رہا ہے وہ گھر کو, میں حل کروں گا. ٹھیک ہو گیا نا, اور آپ مجھے کانٹیکٹ کریں, انشاءاللہ میں حاضر ہو جاؤں گا. بس اب آنے جانے کا کرایہ ایڈوانس اکاؤنٹ میں جو بندہ ڈالے گا اس کا میں کام کرنے کے لیے جاؤں گا. اب یہ نہیں ہے کہ میرے پاس پیسے نہیں ہوتے, پیسے ہوتے ہیں, اللہ کا شکر ہے. لیکن سین یہ ہوتا ہے کہ لوگ بعد میں جو ہے نا کہہ دیتے ہیں کہ جی ہم نے مذاق کیا تھا. اس بات سے ذرا گریز کیا کریں. سسٹم اگر ہمیں مل گیا ہے نا, تو اس کو اچھے طریقے سے یوز کریں تو پوری دنیا کو فائدہ ہوگا, مجھے اکیلا نہیں ہوگا. ٹھیک ہو گیا نا. اوکے, تھینک یو, شکریہ, خدا حافظ. نیکسٹ ویڈیو دیکھنے کے لیے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. بلڈنگ کنسٹرکشن سے ریلیٹڈ کوئی بھی معلومات چاہتے ہیں تو نیچے پلے لسٹ جو ہے نا سائڈ پہ اوپن کریں چینل کو, اور ڈیش بورڈ اوپن کر کے. تو پلے لسٹ کے اندر بہت زیادہ ویڈیوز ہیں, 1000 ویڈیوز کے قریب ہے. بلڈنگ کنسٹرکشن کا الگ سے ہے,
اور بھی بہت زیادہ ویڈیوز ہیں جس میں آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہو سکتا ہے. اوکے، تھینک یو، شکریہ، خدا حافظ.